مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم محمد سيد الكونين والفارقين من عرب ومن عجم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد لا إله إلا أنت يا الله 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 يا سيدنا يا الله صدقك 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 يا الله المتكبر البارئ البارئ المصبر الغفار القهار الوهاب الرزاق القدار العليم الحافظ الباسط الحافظ الرافع المهيب المدل السميع البصير الحكم العادل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور الأمين الكبير الحفيظ المقيم الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيد الرافع الحكيم الوسوس المجيد الباعث الشهيد المقتول القتيل الخبي المتين الولي الحميد المفضي المفضي المعيد المري المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الاحد الصمد الخالق المقتدر المقدم المؤخر الاول الاخر الظاهر الباطن الباري المتعالى التواب المنتقم الغفور الاول مالك الملك ذو الجلال والاكرام المصدق الجامع الغني المغني المانع الله النافع النور الهادي الخلي الباقي المانس الرشيد الصبر المعتوب اليه يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله يا الله سكتني دلوقتي يا الله يا الله يا الله يا الله يا رحمن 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 ي
محمد الأحمد وسلم علي الله صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم. اللهم ربنا اغفر صواب ما خرجنا من كلامك العظيم وما صلينا على نبيك الكريم الى ابو سيدنا سندنا شفينا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم ثم الى ارواح جميع الانبياء والشهداء والصلحاء اجمعين خصوصا الى روح محبوب سبحاني معشوق يزداني میرا محی الدین شیخ عبد القادر جیلانی غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ ثم الى روح خواجہ معین الدین چشتی الاجمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ثم الى ارواح جمیع مشائخ السلاطین ثم الى روح سرکار سیدنا نوری شاہ علیہ الرحمۃ ثم الى روح رضیہ سلطانہ ثم الى روح صدیقہ ثم الى ارواح من مات فی سلسلتنا الى یومنا ھذا جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اشف شيخنا ودمر حياته مع السلامة. اللهم دمر حياته مع السلامة. يا شافي اشفه شفاء وطبل حياته مع صحته والسلامة. اللهم طبل حياته مع صحته انك على كل شيء مالنے والے واسطہ تیرے جود و صفا. مولا تو ہم سے راضی ہو جا. مولا تو ہم سے راضی ہو جا. مولا ہم جیسے بھی ہیں میرے مولا. میرے مولا تو ہمیں نہ دیکھ جن کا دامن ہمارے ہاتھ میں. انہیں دیکھنا میری صورت پہ نہ جا. میرے گناہوں کو نہ دیکھ. میری صورت پہ نہ جا. میرے گناہوں کو نہ دیکھ. میں تو اچھا نہیں اچھوں سے ہے نسبت میری. میرے مولا تیرے چہیتوں کو دیکھ ہم پہ رحم فرما. مولا خواجہ اجمیری کو دیکھ ہم پہ رحم فرما. پیر عامر کلیمی کو دیکھ ہم پہ رحم فرما. غوث اعظم کو دیکھ ہم پہ رحم فرما. کربلا والے پیاسوں کو دیکھ ہم پہ رحم فرما. مولا تیرے محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ ہم پہ رحم فرما دے. مولا تو نے اب تک ہمیں گرنے نہیں دیا. آئندہ بھی گرنے نہ دے. مولا آج تک آپ نے ہماری لاج رکھی. لاج رکھنے والے لاج رکھے جا. میرے مولا ہمیں شرمندہ نہ ہونے دے. مولا شرمندہ نہ ہونے دے. مولا بڑا سنبھالا میرے مولا. میرے مولا بڑا بھروسہ آ گیا میرے مولا. مولا تو ہمیں برباد نہیں ہونے دے گا میرے مولا. یہ ہمیں معلوم ہے میرے مالک. مالک ہمارے پیروں نے ہمیں یہی سکھایا میرے مالک. ہمارے پیر نے یہی سکھایا میرے مولا. جس کو وہ چاہتے ہیں انہیں برباد نہیں ہونے دے. میرے مولا کیا اپنے کسی بندے کی تڑپ سرکار گوارا کرتے ہیں میرے مولا. یہ ہمیں معلوم ہے میرے مولا. پروردگارا واسطہ آپ کے جود و سخا کا. پروردگارا یہ صحیح ہے ہم گنہگار ہیں میرے مولا. ہم نکمے ہیں میرے مولا. پروردگارا ہم بے وفا نہیں میرے مالک. کامل خستہ جان تیرا بندہ ناتواں تیرا لائق رحم ہے شاہ قابل امتحان نہیں میرے مولا. بے ہنر
सही लेकिन बे वफा नहीं कामिल, ये तुम्हारा बंदा है और फकत तुम्हारा है, पालने वाले वास्ता तेरे मौला जी साए में हम मौला इस साए को सलाम की धूप ने हमारा नहीं बिगाड़ा बोला ये बड़ा मेरे साए साए ने बड़ा आराम दिया मेरे बोला इस साए को सलाम साए मिनी हाथों से पीते रहे मस्ताने साए मिनी हाथों से पीते रहे मस्ताने यारब यही साखी हो यारब यही मैखाना तेरे मौला वास्ता तेरे जुदो सलाम मौला जैसे तूने हमें मौला हमें हमारी आदत तूने ऐसी कर दी है मेरे मालिक परवरदिगारा मुफ्त में माल के मौला हमारे ऐसे अमाल पे हम पे अता करिए परवरदिगारा हमें बेफिक्र बना दिया बड़ा हिम्मत आ गई मेरे मौला मौला इस हिम्मत को टूटने ना दे मौला इस हिम्मत को टूटने ना दे मौला इस भरोसे को धक्का ना लगने दे पालने वाले भरोसे को धक्का ना लगने मुफ्त पाला के किसी काम की आदत न पड़े मुफ्त पाला के किसी काम की आदत न पड़े अब अमल पूछते हैं हाय मेरे मौला वास्ता तेरे जुदो सलाम मेरे मौला इस साए को सलाम मेरे मौला ये दीवानों को मौला ये दीवानों के किसी के बगैर न छोड़ साए से तनहा न कर जुदा न कर मेरे मालिक ये दीवाने हैं मेरे मौला तू जानता है मेरे मौला हजारों मील दूर से मौला इस साए की छाव के लिए आते हैं मौला ये छाव ताकिया परवरदिगारा छाऊं ताकिया में परवरदिगारा वास्ता तेरे जुदो सलाम हमारे गुनाहों को माफ मैदान कयामत में तमाशा न बना मैदान कयामत में तमाशा न बना या रब मुझे मजहक का हर एक का न बना अहमद का तेरी बयान किया कल सामने सबके मुझे झूठा न मानने वाले वास्ता तेरे जुदो सलाम बोला हमारे शेख मोहतरम ने तेरी जात पे भरोसा सुनाया तुझे करीम बताया मेरे बोला इसी पे हमारा यकीन है मौला करीम अपने करम का सदका नहीं मैं बेखद्र को न शर्मा तुम और रजा से हिसाब लेना रजा भी कोई हिसाब नहीं है मेरे मौला माफ कर दे मेरे मौला तो हमसे राजी हो जा मेरे मौला मजे में जी रहे मेरे मालिक अगर हम मजे में जी जाए तो तेरा चाहता क्या है बोला ऐसे ही मजे में पाल ले मेरे बोला इस साए से हमें महरूम न कर साए से महरूम न कर मेरे मालिक काली कमरी वाले आता का वास्ता बोला करबला वाले प्यासों का हजरत शब्बीर का वास्ता हजरत जैनब का वास्ता शब्बीर और शब्बर के लिए शब्बीर और शब्बर के लिए मासूम असगर के लिए सजदे में जो सर कट गया लिल्ला उस सर के लिए बोला हमसे तू राजी हो जा बोला नाराज नहीं होना मैं मुझे गम नहीं है इसका कि बदल गया जमाना मेरी जिंदगी है तुमसे कहीं तुम बदल ना जाना मेरे बोला आप नाराज नहीं हो आप नफरत नहीं करना बोला आप नफरत नहीं करना बोला नफरत नहीं करना बोला हमारे अकीदों की हिफाजत करवाना बोला हमें इम्तिहान से बचाना मेरे बोला आप राजी हो जाइए बोला इस मुबारक महफिल का वास्ता इसमें जितने हमारे पीर भाई आए हैं इन तमाम की जायल अब सब पकड़ लूँ जो बोलूंगा आप बोलिए अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 रब्बी इन कुल्ली ज़न्बी वख़तियतिन वअतूबु इलैही तौबा करता हूँ मैं हर तरह के शिर्क से कुफ्र से बाग से इर्तिदाद से बिदअत से इक़रार करता हूँ मुझे सिलसिले की जानिब से दो रास की बात बताई जाएगी
جائے گی وہ غیر سلسلہ سے نہ کہوں گا، وعدہ کرتا ہوں میں اپنے جسم کو شریعت کے تابع کرتا ہوں، کر دیا میں اپنے قلب کو اللہ کی یاد میں دیتا ہوں، دے دیا میں اپنی روح کو اللہ کے عشق و عرفان میں دیتا ہوں، دے دیا داخل ہوا میں پیر عامر کلیمی شاہ کے ہاتھ پر سلسلہ چشتیہ آدریہ میں۔ آپ تمام دل سے مرید بنے، الحمدللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ۔ اب دیکھیے توبہ کرنے کے بعد ہر دعا قبول ہو جاتی ہے جو جو تمہارے مقاصد ہیں، سمجھ میں آیا؟ یہ دعاؤں میں وہ بولے نہیں، یہ بول دیے وہ بولے نہیں، وہ ان کی ایک پکار ایک مانگ میں جو ہے تمہاری ساری مانگیں پوری ہو جائیں گی، سمجھ میں آیا؟ اس کا دیوانہ جب پکارتا ہے تو مولا جو ہے اس ایک پکار کے صدقے میں بجلیاں بنا دیتے ہیں۔ تمام حاجتیں اپنے دل میں لا لو، اب دعا کریں گے، آمین۔ کسی کا محتاج تو ہوتا ہوا تیرے نبی ہو نبی سے کچھ کرنے کا سب کچھ دے چکا ہے، تمنا ہے تیرے نبی سے ملنے کی، تمنا ہے نبی کے ساتھ رہ جانا، ساتھ ہی رہنا نبی کے ساتھ، سبحان اللہ اب کے بعد ضروری باتیں بتائی جائے گی، وہ یہ کہ روزانہ 500 مرتبہ استغفر اللہ پڑھو، 500 وقت درود شریف پڑھو، اور سانس کا ذکر اپنے حلقوں میں جاؤ، اندر اللہ باہر اللہ، یہ طریقہ بتائیں گے تو اس پہ عمل کرو۔ کیلنڈر باہر بک رہا ہے، ہر آدمی اپنے گھر میں کیلنڈر رکھنا، اس میں ذکر کا طریقہ ہے، تو ذکر کی پابندی کرو، نماز کی پابندی کرو، جب تک شریعت پوری نہیں ہوگی نماز طریقت میں داخل نہیں ہو سکتے، لاکھ تم دامن پکڑ کے مرید ہو گئے تھے مرید نہیں، سمجھ میں آ، شریعت پہ عمل کرنا۔ دیکھیے بیٹھنے تکلیف ہو رہی ہے، تھوڑی دیر بیٹھے تو جو پیک میں درد شروع ہو رہا ہے، مگر ساری نمازیں جو ادا کرتے ہیں ایک نماز صدا نہیں ہو رہی ہے، ایسے پیر کے تم مرید ہو، تو لہذا نماز کی پابندی کریں، شریعت کی پابندی کریں، شریعت کی جتنی پابندی کرو گے طریقت کی راہیں اتنی آسان ہوتی جائے گی۔ تو آپ تمام احباب ذکر و اذکار میں شام محفلوں میں شامل ہوتے رہیں، اللہ کے ذکر کی پابندی کریں، اور ہر وقت مولا کی یاد میں رہیں، تعلیمات سرکار قبلہ کے جو ہیں کیسٹیں وغیرہ سنو، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے دل کھول دیں گے۔ یہ تو جو ہے ظاہری چیز ہے، باطنی طور پہ جو ہے ادھر ہاتھ اٹھے تو ادھر جو ہے دامن مولا کا کرم کا دستے کرم تم پہ آ جائے گا انشاءاللہ، مولا دلوں کی دنیا بدل دیں گے انشاءاللہ انشاءاللہ۔ تو اب جو بھی احباب ہیں وہ مل کے جائیے، تمام جتنے لوگ بیٹھ کے ہوں تمام اللہ کے ولی کا نام دیتے ہیں، تو باہر آ کر میرے پاس لے لیں۔ دعا کر رہا ہر طرح سے ان کی جو ضرورتیں ہیں ان کو تو جانتا ہے، پورا کر دے، کسی کا محتاج نہ بنا، کسی کے تابع نہ بنا، تیرے مولا تیرے تابع اور تیرے دیوانے بن کر کے رہ جائے، حضرت محمد حضرت سرکار دو عالم کا صدقہ ہر آن ہر لحظہ جنہیں ملتا ہے، آمین آمین۔ السلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم پابندی سے کاربند رہوں گا اللہ تعالیٰ کے مرضی کے خلاف کوئی کام نہ کروں گا تعلیمات تصوف کو اس کے اہل لوگوں سے نہ چھپاؤں گا اور نااہلوں سے اس علم کو نااہلوں پر ظاہر نہیں کروں گا اللہ تبارک و تعالیٰ مجھے استقامت عطا فرمائے میں اللہ تعالیٰ حاضر و ناظر جان کر یہ وعدہ کرتا ہوں کہ شریعت پر ہمیشہ قائم رہوں گا اور امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ عمر بھر انجام دیتا رہوں گا شریعت کے طریقت کی تعلیمات کو اہل سے نہیں چھپاؤں گا اور نااہل کو
اسرار طریقت سے آگاہ نہیں کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے استقامت عطا فرمائے. یہ ان دونوں کو خلافت دی گئی ہے, ہمارے فیضان اور فہیم کو, اور ہمارے کیا نام ہے دونوں بیٹے سب سے فضل کو جو ہے خلافت 12 برس پہلے خلافت مل گئی ان کو, خلیفہ ان کو 12 سے. آج ان کی جانشینی کی خلافت, ان کو جانشینی کی خلافت دی جا رہی ہے. یہ کوکب شاہ صاحب کے سلسلے کے جانشین ہیں, ان کے والد کے یہ جانشین ہیں. خلیفہ تو تھے ہی, اب جانشینی کی بھی ان کو خلافت دی جا رہی ہے. میں اللہ تعالیٰ کو حاضر و ناظر جان کر یہ وعدہ کرتا ہوں کہ جانشینی کے فرائض شریعت و طریقت کے احکام کے مطابق انجام دیتا رہوں گا, دیتا رہوں گا. امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ عمر بھر باحسن الوجوہ انجام دیتا رہوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت کے اہل حضرات سے اس علم کو نہیں چھپاؤں گا, اور نااہلوں سے اس کا بیان نہیں کروں گا. اللہ تعالیٰ مجھے استقامت عطا فرمائے. الفاتحہ. اللهم ربنا الحمد لله رب العالمين اياك نعبد واياك نستعين صراط صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. مائک کام کرتا ہے, مائک کو کیا ہوا؟ قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وعلى ال سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم, وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين. ربنا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم ربنا لا تجعلنا ذنبا الا غفرته, ولا هما الا فرجته, ولا غما الا كشفته, ولا مرضا الا شفيته, ولا ضعفا الا قويته, ولا نقصا الا تممته, ولا ذلا الا عززته, ولا جهلا الا علمته, ولا نسيانا الا ذكرته, ولا خوفا الا امنته, ولا حقا من حقوقك وحقوق عبادك الا اديته, ولا حاجة من حوائج الدنيا والاخرة الا قضيتها يا ارحم الراحمين. فسهل يا الهي كل صعب بحرمة سيد الابرار. سهل الهي انت في حالي محول, فبدل جلتي بالعز بدل. اي خالق هر بلند و پستی, ششچیز عطا بکن سے ہستی, ایمان و امان و تندرستی, علم و عمل و خلاف دستی. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة انك انت الوهاب. ربنا ارنا حقائق الاشياء كما هي, اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه, وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا امورنا وحسن لنا مرادنا. ربنا اشف شيخنا شفاء كاملا عاجلا مستمرا. ربنا طول حياته, ربنا طول حياته, ربنا طول حياته, وانفعنا واياه والاسلام والمسلمين بطول حياته. الا
ان کو تجھے بہت بڑی ذمہ داری سونپی ہے مولا، پروردگارا تیری جانب سے ان تینوں پر بہت بڑی ذمہ داری سونپی گئی ہے مولا تعالیٰ، یہ بار امانت کو سنبھال نہیں سکتے مولا، تو بھی تو سنبھال میرے دینے والے، میں بار امانت سے دبا جاتا ہوں مولا تعالیٰ، دینے والا تو ہی ہے، سنبھالنے والا بھی تو ہی ہے مولا، پروردگارا جسے بھی سنبھالا ہے تو نے ہی سنبھالا ہے مولا، ان کو اس فرض منصبی سے، اس فریضے کی ادائیگی میں جو رکاوٹیں آنے والی ہیں مولا تبارک و تعالیٰ ان رکاوٹوں کو دور فرما مولا تعالیٰ، اس منصب کو یہ سنبھال سکیں، یہ انہیں حوصلہ عطا فرما، ہمت عطا فرما، قابلیت عطا فرما، ان کا ہر قدم تیری رضا کے مطابق، تیری رضا کے مطابق ہو، ان کا ہر اقدام تیری رضا کے مطابق ہو مولا تبارک و تعالیٰ، ان کی ساری زندگی تجھے راضی کرنے میں گزر جائے مولا تبارک و تعالیٰ، ان سے تو راضی ہو جا، ان سے دین کی خدمت کا کام لے، شریعت کی خدمت کا کام لے، طریقت کی خدمت کا کام لے، تعلیمات تصوف کو عام کرنے کا کام لے مولا، ان سے ہدایت کی روشنی کا عام فرما، ان سے ہدایت کی روشنی کو عام فرما، انہیں عجب سے بچا، کبر سے بچا، حسد سے بچا، ریا سے بچا، سمعہ سے بچا، اے اللہ انہیں خالب کے گناہوں سے بچا، قلب کے گناہوں سے بچا، جسم و قلب و روح و سر کے تمام گناہوں سے مامون رکھ، اے اللہ انہیں اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما، انہیں اپنے بندگان خاص میں شامل فرما، دونوں جہاں میں معزز و ممتاز فرما، ان پر اسرار توحید کھول دے، ان پر اسرار توحید کھول دے، ان پر اسرار توحید، اپنے وعدوں پر انہیں یقین کامل عطا فرما، اپنے قرب کی انہیں مستی عطا فرما، یاد کی سرشاری انہیں عطا فرما، بجائے سیدنا و مولانا غوث الثقلین الغوث العظم رضی اللہ تعالیٰ، اللہ ان کے قلوب سے دنیا کی محبت کو نکال دے، ان کے قلوب سے دنیا کی محبت کو نکال دے، نفس امارہ کے ہر قید سے انہیں محفوظ و محفوظ رہ، نفس امارہ کے مکر و قید سے انہیں ہمیشہ محفوظ و محفوظ رہ، نفس امارہ کے شر سے محفوظ و محفوظ رہ، نفس و شیطان کے چھلاوے سے انہیں محفوظ و محفوظ رہ، پروردگارا اسرار توحید ان پر کھول دے، علم باطن کا ہر عقدہ ان پر کھول دے، انہیں عارف کامل بنا، عارف واصل بنا، انہیں صوفی صافی بنا، متبع سنت بنا، پروردگارا انہیں اپنے حبیب کا نمائندہ بنا، اپنے بندگان منتخب بندوں میں شامل فرما، برچیدہ بندوں میں شامل فرما، ان سے تو راضی ہو جا، ان سے تو راضی ہو جا، ان سے تو راضی ہو جا، ان کے اور ہمارے سروں پر ہمارے رہبر، ہمارے شیخ مریض، ہمارے پیر و مرشد کا سایہ دراز فرما، ہمارے سروں پر ان کا سایہ تا قیامت سلامت با کرامت رکھی، ہم سب پر اسرار توحید کھول دے، اللہ ہم سب پر شریعت و طریقت کے تمام آسان پر سبحان ربک رب العزت عما یصفون السلام علیکم
الحمد لله.